السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ٹائرڈ ہوا ہے آپ لوگ؟ نہیں نا، تو شروع کریں انشاءاللہ. تو آئیے سب سے پہلے وقت گزارش نہیں کرتے، درود پاک نذرانہ پیش فرمائیں. کوئی بھی خاموش نہ رہی، جہاں پہ مل مل کے انداز ہوں وہاں پہ مل کر پڑھیں. مل کر پڑھیں گے نا انشاءاللہ. کون کون میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے؟ ہاتھ اٹھائیں. سب لوگ پڑھیں گے نا انشاءاللہ. اور زور سے کہیں نا انشاءاللہ. کتنی آواز ہے آپ کی؟ اور زور سے. ٹائم نہیں ہے تو انشاءاللہ بہت جلدی سے جلد میرے ساتھ آپ بھی مل کر پڑھیے. سپورٹ دیجیے انشاءاللہ. پڑھی صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم دے گیا حبیب اللہ. پڑھی صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ وسلم دے گیا حبیب اللہ. جو ان کی ذکر کی یہ محفل سجائے بیٹھے ہیں، دلوں کو اپنے مدینے بنائے بیٹھے ہیں، دلوں کو اپنے مدینے بنائے بیٹھے نظر سے دیکھ کے سرکار آئے بیٹھے ہیں. تو پڑھی صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ وسلم لے گیا حبیب ہم دے بارک تعالیٰ سے شروع کرتا ہوں. کوئی بھی خاموش نہ رہی، جہاں پہ مل کے انداز ہو وہاں پہ مل کے. اللہ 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 بدرو